مانو سے. اب میں بغیر کسی دیری کے افتتاحی اجلاس کے اس آخری مرحلے میں اظہار تشکر کے لیے سی پی ڈی ایم ٹی کے ڈائریکٹر جناب پروفیسر عبدالسمیع صدیقی صاحب کو دعوت دے رہا ہوں. السلام علیکم. میں نائب شیخ الجامعہ پروفیسر ایوب خان صاحب, رجسٹرار صاحب, ڈین صاحب اور تمام معززین, اساتذہ کرام اور جو شرکا ہیں جو خاص طور پر اس ورک شاپ کے لیے تشریف لائے ہیں, ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ یونیورسٹی انتظامیہ کا اس بات کے لیے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ ورک شاپ ہم یونیورسٹی کے فنڈ سے کر رہے ہیں, تو اس کے لیے بھی اور جو اجازت ہمیں دی گئی, جو اپروولس ہمیں دیے گئے, اس کے لیے بھی میں یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سی پی ڈی ایم ٹی نے گزشتہ ہفتے ایک سیمینار کیا تھا, اردو کی تدریس کے عصری تقاضے, وہ اردو ٹیچرز کے لیے کیا گیا تھا. اور اب یہ آج کا جو ورک شاپ ہے ون ڈے, یہ سائنس اور میتھس کے ٹیچرز اس میں ہیں. اب تک جن لوگوں نے رجسٹریشن کیا ہے وہ 42 ٹیچرز نے رجسٹریشن کیا ہے اور ان میں سے 21 ہائی اسکول کے ٹیچرز ہیں. تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ سارے رجسٹرڈ پارٹیسپینٹس جو ہیں وہ اسٹیج پر آ جائیں تاکہ ہم ایک گروپ فوٹو لے لیں, اور اگلے سیشنز جو ہیں وہ چائے کے وقفے کے بعد ہوں گے. میں تمام رجسٹرڈ پارٹیسپینٹس سے اور ہمارے جو گیسٹ حضرات ہیں سبھی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اسٹیج کی طرف آئیے, سو دیٹ وی کین ٹیک اے گروپ فوٹو. پلیز تشریف لائیے.